अस्सलाम वालेकुम जी। आज इस वीडियो में हम सीखेंगे कमीज़ की मुकम्मल सिलाई करने का तरीका। इसमें होगा जी हम शमूज़ के साथ घुम सिलाई के साथ एक ही सिलाई में लेस और इसका शमूज़ का पलटा जो है लगाना बताऊंगी, पलटे को कटिंग करना बताऊंगी, कितना कटिंग करना है। इसी वीडियो में हम सीखेंगे कमीज़ की फ़िटिंग लगाना सीखूंगी, कंधे की सिलाई लगाना सिखाऊंगी। इसके बाद मैं इसमें बैक गला भी बनाऊंगी कि बैक गला किस तरीके से बनाया जाता है। तो मैंने यहाँ पे बहुत सी अपने चैनल पे वीडियो अपलोड की हैं, हर तरह का मैंने गला सिखाया है बनाना। उसके बाद मैंने कमीज़ की हर तरह की कटिंग बताई है। तो आज आपके रिक्वेस्ट पर मेरी कुछ बहनों ने रिक्वेस्ट की थी कि हमें पूरी कमीज़ जो है सिलाई करना बताएं। तो यहाँ पर ये देखें मेरे पास है शमूज़ का कपड़ा है जो आजकल बड़ा इसका फैशन है, और इसके साथ हम लेस लगाएंगे एक ही सिलाई के साथ पलटा शमूज़ का, और इसके साथ हम लेस को किस तरीके से कवर करेंगे। बड़ा ही आसान तरीका मैं आपको बताऊंगी, बस आपने वीडियो को फुल वॉच करना है, कहीं से स्किप नहीं करना। तो यहाँ पर वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी, लेकिन आपका ही फ़ायदा है। आपको कोई और चीज़ सीखने के लिए कोई और वीडियो ढूंढनी नहीं पड़ेगी, एक ही वीडियो में सब कुछ आपको सीखने का मिलेगा और बहुत ही अच्छा काम होगा, लेटेस्ट काम होगा। बस आपने वीडियो को फुल वॉच करना है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि मेरे पास ये जो शर्ट है ये कटिंग की हुई है, क्योंकि मैंने अपने चैनल पर बहुत सी कटिंग की वीडियो डाली हुई हैं। तो जो मेरी रेगुलर वीडियो बहनें देख रही हैं उनको तो कटिंग का पता होगा। तो यहाँ पर जो अगर मेरी वीडियो यहाँ पर न्यू देख रहे हैं, न्यू व्यूवर्स देख रहे हैं, तो वो जाकर मेरे चैनल पे कटिंग की वीडियो जो है वो सीख सकते हैं। तो आज मैंने बहुत ही डिटेल के साथ इस वीडियो में मैंने आपको सिलाई सिखानी है, इसलिए वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो मैंने यहाँ पे शर्ट का जो गला है वो बना लिया है, इस गले की वीडियो भी चैनल पर मौजूद है, तो आप जाकर वहाँ से ये गला सीख सकते हैं। तो ये देखें मैं आपको पूरा फ्रंट दिखा देती हूँ, ये इसका दामन है। अच्छा, ये शर्ट के दोनों बाजू हैं, ये देख लें। इसके आगे भी बहुत प्यारा सा देखें बॉर्डर है, इसके आगे भी हम शमूज़ लगाएंगे, लेस लगाएंगे। अब ये वाली जो है ये शर्ट की बैक साइड है, ये देख लें। ये वाली सीधी साइड है ऊपर वाली और ये वाली उल्टी साइड है। अभी हम सिलाई शुरू करने लगे हैं, तो अभी मैंने बैक साइड को रखा है, सीधी वाली साइड ऊपर है। इसके ऊपर हम रखेंगे ये वाली शर्ट का जो है फ्रंट हिस्सा, ऐसे इसके ऊपर हमने ऐसे उल्टा रखना है। पहले हम तीरे की सिलाई लगाएंगे, तो यहाँ पर आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए यहाँ पर हम तीरे की सिलाई लगाएंगे, यहाँ पर ऐसे। तो यहाँ से हम पक्का करेंगे सिलाई को, ऐसे हमने नीचे सिलाई जो है बैक वाले कपड़े पे उतार ली है। अभी हम डबल सिलाई करेंगे, यहाँ पर डबल सिलाई आपने लाजमी करनी है, और सिलाई के ऊपर सिलाई नहीं चढ़ानी, एक बाल बराबर आपने सिलाई के साथ सिलाई लगानी, यानी कि सिलाई के साथ बिल्कुल साथ सिलाई लगा दें। दूसरी वाली जो तीरे की साइड है, इस साइड को ऐसे हम जोड़ के रखेंगे और सिलाई हमने इस तरफ से शुरू करनी है। यहाँ पर भी आधा इंच का आपने मार्जिन छोड़ते हुए दोनों कपड़ों को बिल्कुल साथ जोड़ते हुए यहाँ से हमने टांका पक्का करना है। फिर यहाँ पर ऐसे हम इसको डबल सिलाई करेंगे, इस तरीके से ऐसे। यहाँ पर हम सिलाई जो है बाहर निकाल लेंगे, क्योंकि हमने कपड़े पर ख़त्म नहीं करनी, क्योंकि जब बैक गला हमने कटिंग करना है तो ये वाली सिलाई जो है खुल जाएगी। तो इस तरह आपने सिलाई जो है वो बाहर की तरफ निकालनी है, तो इस तरह ये कपड़े के ऊपर सिलाई पक्की रहेगी। तो यहाँ पर तो हमने इसकी बैक कर ली थी, तो ये वाली सिलाई नहीं खुलेगी, तो ये वाली हमारे तीरे की सिलाई होगी। अभी हम लगाएंगे फिटिंग की सिलाई। तो फिटिंग के लिए आपने क्या करना है, यहाँ पर देखें कटिंग के दौरान मैं यहाँ पे कट लगाती हूँ। अब जिसने मेरी कटिंग की वीडियो देखी है उसको बहुत अच्छे तरीके से समझ आ रही होगी। देखिए कटिंग के दौरान मैं कट लगा देती हूँ कि ये वाला हमारा साइज़ है, लेकिन फिर भी जब आप सिलाई करनी है आपने, तो आपने एक दफ़ा साइज़ ज़रूर कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने 20 इंच चेस्ट का साइज़ रखा हुआ है, तो ये देखें कट के बिल्कुल बराबर है। तो यहाँ पर ये कपड़े पे है कि कुछ ब्रांड के जो कपड़े होते हैं वो ढलकने होते हैं, तो यहाँ पर इसका साइज़ जब नाप करते हैं सिलाई के दौरान 1-2 पॉइंट जो होता है वो बड़ा हो जाता है। अगर यहाँ पर बड़ा साइज़ आ रहा है, 20 इंच का साइज़ अंदर आ रहा है, जो कोई भी आपका चेस्ट का साइज़ है, तो इस तरीके से आपने सिलाई अपने साइज़ के मुताबिक लगानी है। आप ये ने जब भी फिटिंग लगानी है तो साइज़ करके लगानी है। तो यहाँ पर ये जो कपड़ा था ये लाइमलाइट की ब्रांड की शर्ट है, इसका कपड़ा ढलकने वाला नहीं था, कॉटन है ये, तो इसका कपड़ा बिल्कुल साइज़ के मुताबिक बराबर रहा है। तो यहाँ पर हमने 1-2 इंच टांका लगाने के बाद ये जो फिटिंग वाला निशान है, यानी कि ये जो गहराई है, यहाँ पर ये जो गहराई है ये फिटिंग वाला निशान है, तो इससे हमने फिटिंग का निशान जो है साइज़ जो है वो कर लेना है।
تو یہاں پر جو ہے فٹنگ ہے 18 انچ، تو یہاں پر دیکھیں 2 انچ اس کا مارجن ہے، اس طرف سے بھی ایسا ہوگا 2 انچ مارجن آپ نے چھوڑتے ہوئے دیکھیں ایسے ادھر بھی اتنا مارجن آ رہا ہے، یہ دیکھ لیں ایسے اتنا ادھر مارجن ہے، اور ایچ اسٹیپ کو آپ نے فٹنگ کا جو سائز آپ نے ایسے اس کو درمیان میں رکھنا ہے۔ اچھا یہاں سے اگر آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تو دوسرا طریقہ ہے، جو سینٹر کریز ہوتی ہے جب ہم فولڈ کر کے کٹنگ کرتے ہیں، سینٹر کریز کے اوپر آپ بالکل رکھ لیں، یعنی کہ 9 انچ ادھر کپڑا آ جائے گا اور 9 انچ ادھر آ جائے گا، اور جو باقی بچے گا وہ آپ نے مارجن میں چھوڑ دینا ہے۔ تو یہاں پر میں 18 انچ پہ ایسے نشان لگاؤں گی۔ تو یہاں پر میں نے ایک دفعہ اپنے اس طرح چینل پر ویڈیو سلائی کی اپلوڈ کی تھی، تو مجھے ایک بہن نے کمنٹس کیا تھا کہ آپ بار بار اس طرح ناپ کا نشان کیوں لگاتی ہیں، تو اب میں نے آپ کو وجہ بتا دی ہے کہ کچھ جو شرٹیں ہوتی ہیں برانڈ کی لانچ ہوتی ہے وہ ڈھلکنے والی ہوتی ہے، ہم پورے رکھ کے بھی کٹنگ کرتے ہیں تو سائز میں وہ 1 پوائنٹ یا 2 پوائنٹ یعنی کہ اس کا سائز یعنی کہ ایسے کھولنے سے ناپ کرنے سے زیادہ آتا، تو اسی طرح آپ نے جب فٹنگ لگانی ہے تو سائز کر کے لگائیں، تو انشاءاللہ آپ کا کوئی بھی اس میں 1 پوائنٹ کا بھی فرق نہیں شرٹ میں آئے گا۔ تو یہاں پر اب فٹنگ بھی ہم نے گزار لی، سلائی لگا لی، تو یہاں پر آ گیا ہے ہپ کا سائز۔ یہاں پر اسی طرح آپ نے ہپ کا سائز کرنا ہے، تو یہاں پر میں نے ہپ رکھے ہوئے ہیں 21.5 انچ، یعنی کہ ہپ کا سائز تھا 21.5 انچ۔ آپ کو میں دکھا دوں، یہ دیکھیں شیپ کو ایسے ڈبل کرنا ہے، تو یہاں پر 11.25 انچ آ رہا ہے۔ تو اسی طرح آپ نے 11.25 انچ جو ہے سائز درمیان جو ہے سنٹر والی کریز پہ رکھیں گی، تو 11.25 انچ اس سائڈ پہ آ جائے گا، 11.25 انچ اس سائڈ پہ۔ یہ دیکھیں یہ والی سنٹر کریز ہے، یہاں پر میں 11.25 انچ کو رکھوں گی ایسے۔ تو اس طرح یہاں سے سائز کریں گے، تو یہاں پر جو سائز آئے گا ہمارا 21.5 انچ، تو یہاں پر ہم نشان لگا لیں گے۔ تو میں یہاں پر نشان لگا لوں گی 21.5 انچ پہ۔ ابھی ہم نے یہ والی سلائی کیسے لگانی ہے، تو میں یہاں پہ بتا دوں، یہ والی جو سلائی ہے اس کو آپ نے ایسے رکھنا ہے۔ اگر سلائی آپ کو بالکل نہیں لگانی آتی تو ایسے انچ اسٹیپ کو رکھیں، اور جو 21.5 والا انچ والا نشان ہے، یعنی کہ آپ کا جو کوئی بھی نشان ہوگا سائز کا، آپ کا اپنا نشان ہوگا، اس کے ساتھ آپ ایسے ملا دیں۔ فٹنگ والا جو نشان ہے اس کے ساتھ ایسے ملا دیں، اور یہاں پر آپ فٹنگ کی جو ہے سلائی مکمل کر لیں۔ یہاں پر سلائی کو آپ نے ایک ہی بار بس ڈبل کرنا ہے، تو میں یہاں پر مشین کو بیک لے جاؤں گی ایسے بالکل۔ آپ نے 1-2 بار یہاں پہ ٹانکے کو پکا نہیں کرنا، یعنی کہ کھچاؤ آئے گا۔ تو میں یہاں پہ آپ کو بتا دیتی ہوں کہ کمر کا سائز اس کا کتنا تھا، تو یہاں پر کمر کا سائز تھا 22 انچ، یہ دیکھ لیں اس کمر کا سائز تھا 22 انچ۔ میں پھر آپ کو بتا دیتی ہوں کہ جس نے میری ویڈیو دیکھی ہے اس کو یہ ضرور سمجھ آ جائے گی کس طرح میں کمر کا سائز لیتی ہوں، تو یہاں پر میں نے آپ کو کر کے بھی دکھا دیا ہے۔ تو یہاں پر ہم دوسری سائڈ لیں گے، ایک سائڈ سے ہم نے فٹنگ لگا دی، یہ دیکھیں ایک سائڈ سے ہم نے سلائی لگا دی، اب میں دوسری سائڈ لوں گی۔ یہ ساری باریکی اتنی ڈیٹیل میں آپ کو صرف سمجھانے کے لیے کر رہی ہوں۔ دیکھیں یہاں پر ہم نے پھر کٹ پہ ایسے سلائی چلائی، تقریباً 2 انچ ٹانکا آپ نے آگے لگانا ہے یہاں تک۔ اس کے بعد ہم دوبارہ فٹنگ کا سائز لیں گے جو ہم نے سلائی لگائی ہے، یہ دیکھ لیں سلائی کے ساتھ آپ نے رکھا ایسے، اور یہاں پر 18 انچ پہ ہم نشان لگا لیں گے۔ تو دیکھ لیں بیچ کا جو ہمارا سائز ہے پرفیکٹ 18 انچ پہ آ گیا، یہ دیکھ لیں ایسے ہم نے یہ کریز پہ رکھا، یہ دیکھ لیں آپ 9 انچ اس طرف آ گیا ہے، 9 انچ اس طرف آ گیا۔ تو اتنی آپ باریکی سے اگر نشان لگا کر فٹنگ لگائیں گی تو پھر آپ کا جو سائز ہے وہ 1 انچ بھی 1 پوائنٹ بھی یعنی کہ آپ کا فرق نہیں آئے گا۔ اسی طرح ہم نے ہپ کا سائز بھی ایسے رکھنا ہے، یہ دیکھ لیں اس طرف سے آپ نے رکھا ایسے، یہ ہپ کی جو آپ نے فٹنگ ختم کی تھی یہاں پر ٹانکا ختم کیا، اسی کے ساتھ سے آپ نے ایچ اسٹیپ کو رکھا ہے ایسے، اور اسی طرح یہاں پہ سائز کریں گے تو یہاں پر 21.5 انچ کا نشان لگا لیں گے، یہ دیکھ لیں ایسے۔ اب ان نشانوں پہ ہم سلائی لگائیں گے، یہ والا نشان جو ہے یہ دیکھیں فٹنگ والے اس نشان کے ساتھ ملا دیں گے سلائی ایسے۔ اب اس نشان کو دیکھتے ہوئے آپ نے ایسے سمپل فٹنگ لگا دینی ہے، پھر ہپ والے نشان کو دیکھتے ہوئے سمپل ایسے فٹنگ لگا دینی ہے، دیکھ لیں آپ ایسے بھی اندازہ کر سکتی ہیں کپڑے کو کھینچ کر کہ کس طرف سلائی کا رخ جا رہا ہے۔ تو یہاں پر پھر سمپل ایسے آپ نے بیک سلائی 1 انچ یعنی کہ پیچھے سلائی لگا لینی ہے، بار بار یہاں سے پکا نہیں کرنا، اس سے چوک پھٹ بھی جاتے ہیں، ٹانکا کھینچا ہوا ہوتا ہے، کپڑا کھینچا ہوتا ہے۔ تو یہاں پر دیکھیں اتنی آسان طریقے سے فٹنگ جو ہے وہ میں نے آپ کو سکھا دی ہے، آپ کو ایک ہی بار سیکھنا پڑے گا، بار بار آپ کو یہاں پہ جو ہے فٹنگ کا مسئلہ نہیں آئے گا۔ تو یہاں میرے پاس ہے شموز کا کپڑا، یہ دیکھ لیں اس کا بر کنی والی سائڈ سے ہوتا ہے، تو یہاں پر دیکھ لیں اس کا عرض جو ہوتا ہے اتنا بڑا ہوتا ہے، یہاں پر اس کی لمبائی ہوتی ہے۔ تو یہاں پر میں سلیوز کے لیے یہاں پہ شموز اتاروں گی، یعنی کہ بازو کے آگے پہلے ہم لگائیں گے،
2 इंच का साइज़ रखेंगे। 2 इंच का शमूज़ का कपड़ा आपने चौड़ाई में ऐसे उतारना है, यहाँ पर कट लगा लेंगे। यहाँ से बड़ा सा कट लगाना है 1-1.5 इंच का, और इस तरह अपने कपड़े को फाड़ना है, कटिंग नहीं करना। शमूज़ का कपड़ा फाड़ने से जो है वो उसकी बड़ी अच्छी पाइपिंग आती है या पलटा लगता है, कटिंग करने से उसका बैलेंस जो होता है वो नहीं रहता। तो यहाँ पर देखें मैंने इसको प्रेस कर लिया अच्छे तरीके से, और आधा इंच का मार्जिन जो है एक साइड से मैंने ऐसे मोड़ लिया है। अभी मैं आपको जब चौक और दामन पे लगाना होगा तो मैं आपको फुल आपके सामने जो है उसको कटिंग करना भी, प्रेस करना भी सारा बताऊंगी। अब मैं यहाँ पे सिर्फ बाजू पे लगा रही हूँ, तो इसलिए मैंने इसको सिंपल सा इसको प्रेस कर लिया है। आपके सामने लगाऊंगी लेस के साथ। तो यहाँ पर मैंने बाजू का जो बॉर्डर है इसके आगे लगानी है लेस। यहाँ पे आप समझ लें बहुत ही अहम पॉइंट है, ये देखें लेस को आपने ऐसे रखना है, और ये देखें ये जो शमूज़ का पलटा है हम इसको एक ही सिलाई में लगाएंगे, लेस और पलटे को। तो यहाँ पर प्रोफेशनल सिलाई लगाने के लिए क्या करना है, आपने पलटे के साथ मैचिंग धागा लगाना है। ये देखें मैंने ऊपर का धागा जो है वो चेंज कर दिया है, मैरून लगा लिया है। अब मैंने लेस को थोड़ा सा नीट कर लिया आगे से। तो यहाँ पर मैंने जो क्या करना है, इसका बॉर्डर मुझे ग्रीन पसंद था, इसको मैंने कटिंग नहीं किया। अगर आपको ये प्लेन बॉर्डर नहीं चाहिए तो आप इस वाले बॉर्डर को ख़त्म करके इस बॉर्डर के साथ भी लगा सकती हैं, लेकिन मुझे ग्रीन वाला बॉर्डर पसंद था। मैंने यहाँ पर आधा इंच का मार्जिन रखा है और इसको इस पर लेस लगाएंगे। अब करना क्या है, लेस की सीधी साइड जो है बाजू की तरफ है और उल्टी साइड जो है लेस की वो ऊपर है, यानी कि मेरी तरफ है। ये आपने ख़ास ख्याल रखना है। अब क्या करना है, इस शमूज़ के पलटे को भी नीट करते हुए यहाँ पर किनारी पर रखेंगे ऐसे। पहले हमने कपड़ा रखा, फिर लेस रखी, फिर उसके ऊपर शमूज़ रखी। अब शमूज़ को हम उसके ऊपर किनारी पर बिल्कुल सीधा रखेंगे और इसके ऊपर शमूज़ को ऐसे रखते हुए यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। अब ये जो शमूज़ है हमने बिल्कुल किनारी पर नहीं रखनी, थोड़ी सी आगे रखनी है, यानी कि किनारी का जहाँ पर डिज़ाइन जो होता है शुरू होता है वहाँ पर रखी है। मैंने आपको करीब से दिखा दूँ। अब मार्जिन का अपने हिसाब रखना है, बिल्कुल सीधा मार्जिन आना चाहिए। तो देख ले मैंने आधा इंच का मार्जिन रखा है और सीधा ही आ रहा है। ऐसे आपने पलटे के साथ जो है लेस को लगा लेना है। अब इसका ये झंझट नहीं है कि अलग से आपने लेस लगाई या अलग से आपने पलटे के ऊपर पहले लेस को सिलाई किया, फिर प्रेस किया, फिर शर्ट के ऊपर लगाई। तो इससे क्या होता है, वो चुनट आते हैं, झोल आता है इसमें। अब हम दूसरे बाजू पे भी इसी तरह कटिंग किए बगैर इसी के आगे रखेंगे। अब दूसरे बाजू के आगे भी हम लेस और पलटे को लगा लेंगे। आपको इतने डिटेल से कोई सिलाई नहीं बताएगा जितनी मैंने आपको डिटेल में फिटिंग और सिलाई एक एक चीज़ मैंने स्टेप बाय स्टेप आपको बताई है। तो आपको इंशाल्लाह आइंदा कोई और वीडियो देखने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पर देखें दूसरे बाजू पर भी मैंने ये लेस लगा ली। अभी बाजू की जो मैं फ़िटिंग बताऊंगी ना वो आपको किसी ने नहीं बताई होगी कि किस तरीके से मैंने गुम सिलाई में बाजू की फ़िटिंग लगानी है, और वो सिर्फ ब्रांड ही लगाते हैं। ब्रांड कोई ब्रांड लगाता है, हर ब्रांड भी ये नहीं लगाता ये सिलाई। यहाँ पर हमने एक्स्ट्रा लेस और कपड़े की कटिंग कर दी है। अब यहाँ से भी हम इसको अलग करेंगे दोनों बाजुओं को, और ये देखें आप पलटेंगी तो लेस वाला सीधा हिस्सा जो है वो बाजू की तरफ आ जाएगा। ये देख लें, ये आपने ख़ास ख्याल रखना है बाद लेस लगाते हुए। और ये देखें पलटा हमारा जो है वो नीचे की तरफ चला गया है। अभी हम इसको प्रेस कर लेंगे, देख लें कितना नीट है, कोई इसमें सलवट नहीं है। और शमूज़ भी देखें कॉटन की तरह लग रही है, बिल्कुल इसमें कोई खिंचाव नहीं है, कोई झोल नहीं है। ये क्यों नहीं आया, इसको प्रेस करने का तरीका है वो मैं आपको आगे चल के बताऊँगी। जब मैंने चौक और दामन के लिए शमूज़ को प्रेस करना है तो फिर मैं आपको बताऊँगी कि मैंने क्या किया है। तो यहाँ पर हमने आधा इंच का मार्जिन जो है फोल्ड करते हुए इसकी सिलाई लगानी है। अच्छा, यहाँ पर मैं आपको एक बात बताऊं कि कुछ लोग होते हैं कि वो कहते हैं तुरपाई करो। तो यहाँ पर आपको समझने की बात है कि तुरपाई को छोड़ें। लेस यानी कि आप एक लेस लगा रही हैं, उसके पास साथ आप लॉन पे या कॉटन पे शमूज़ लगा रही हैं, तो फिर उस पर वो इसकी तुरपाई अच्छी नहीं आती, सिलाई ही दब की आती है। आपने कभी देखा है सब ब्रांड पे सिर्फ सिलाई ही लगी होती है। तो यहाँ पर देख लें कितनी सफाई के साथ ज़बरदस्त, यानी कि अभी मैंने इसको प्रेस नहीं किया, कितनी सफाई के साथ, ना इसमें झोल है ना सलवट है। तो यहाँ पर देखिए तुरपाई को आप छोड़े, सिलाई ही लगानी है। सिलाई जो है वो दब के आती है और प्रेसिंग भी बड़ी अच्छी होती है। यहाँ पर इसको नीट किया
اب یہاں پر کیا کریں گے جی، دوسری بازو ہے اس کو بھی پہلے تیار کریں گے، پھر میں آپ کو گم سلائی کے ساتھ فٹنگ کرنا بتاؤں گی۔ پلیز اگر آپ چینل پر نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور ایک اچھا سا کمنٹس کریں آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی۔ تو یہاں پر دیکھ لیں آدھا انچ کا مارجن جو ہے میں نے فولڈ کر کے یہ والی سلائی کمپلیٹ کر لی ہے۔ اب یہاں پر ہم دھاگے کو کٹ کریں گے اور اس طرح نیٹ کر لیں گے، ساتھ ساتھ آپ ایکسٹرا کپڑا، دھاگا سب کچھ آپ نے کٹنگ کر کے کام اچھا کرنا ہے۔ تو یہاں پر ہم گم سلائی سے فٹنگ لگائیں گے۔ یہ دیکھیں 7 انچ کا بازو ہے، 6 انچ پہ میں نے تیار کرنا ہے، 1 انچ مارجن ہونا چاہیے۔ اب کرنا کیا ہے، یہ دیکھ لیں سیدھا بازو ہے، یہ دیکھ لیں بالکل سیدھا بازو ہے، جیسے ہم سلائی کر کے سیدھا کرتے ہیں، میں نے پہلے ہی اس کو سیدھا رکھا ہے۔ یہ دیکھ لیں الٹی سائڈ اندر ہے، یہ سمجھ لیں۔ 6 انچ پہ میں نے بازو تیار کرنا ہے، 1 انچ اس کا مارجن ہے۔ تو پہلے یہاں پہ ہم کیا کریں گے، تقریباً ہم نے 1 پوائنٹ یعنی کہ یا 2 پوائنٹ کی دوری پر آدھا انچ سے یعنی کہ آدھا انچ سے کم ہم نے یہاں پر سلائی لگانی ہے۔ ایسے اس سلائی کو ایسے باہر نکال لیں گے، بس اتنا ہی لگانی ہے آپ نے سلائی۔ اب دھاگے کو کٹ کریں گے اور مارجن کو آپ نے تھوڑا سا نیٹ کر لینا ہے۔ اب یہ دیکھیں پہلے سیدھی سائڈ تھی، اب میں اس کو الٹا کر رہی ہوں بازو کو، یعنی کہ سیدھی طرف میں نے سلائی لگا لی۔ اب بازو کو میں الٹا کروں گی، یہ دیکھیں یہ الٹی سائڈ ہے بازو کی بھی پلٹے والی۔ اب اس کو سیدھا کریں گے اور یہاں پر آپ دوبارہ ہم اس کی فٹنگ لگائیں گے۔ اب یہاں پر سائز کریں گے، میں نے 6 انچ کا بازو رکھنا ہے، تو دیکھیں یعنی کہ آدھا انچ سے تھوڑا سا اوپر ہمارا یہ سائز بنے گا ایسے۔ تو یہاں پر ہم نے بازو کی فٹنگ کرنی ہے، یہ جو مارجن ہے یہ گم ہو جائے گا، اندر چلا جائے گا، نہ اندر کی طرف نظر آئے گا نہ باہر کی طرف نظر آئے گا۔ تو اس طریقے سے ہم نے یہ گم سلائی کرنی ہے، بہت ہی پیارے یہ بازو لگتے ہیں۔ اس سے پہلے ہم کیا کریں گے، ہم یہ دیکھیں یہ شرٹ ہے، شرٹ سے پہلے ہم کندھے کا سائز کریں گے اور اس کی فٹنگ لگائیں گے بازو، پھر اس کے بعد ہم شرٹ سے بازو اٹیچ کریں گے۔ اب کرنا کیا ہے یہاں پر سمجھ لیں، یہ دیکھیں یہ فرنٹ سائڈ ہے بازو کی، جیسے ہم ڈیپ کٹنگ کرتے ہیں بازو کی ڈیپ کٹنگ، یہ دیکھیں ایسے، اور شرٹ کی بھی ڈیپ کٹنگ، یعنی کہ دونوں کے فرنٹ حصے ہیں سامنے۔ اب یہاں پر ہم نے رکھنا ہے یہ جو تیرے کی سلائی ہے، اس سے ہم رکھیں گے نیچے، اور یہ دیکھیں اس کے اوپر ہم نے فرنٹ والا سائز جو ہے اس کے اوپر ہم نے سائز کرنا ہے، یعنی کہ یہ دیکھ لیں ہم نے بازو کی یہاں پر سلائی لگانی ہے، اتنا ہم نے مارجن چھوڑنا ہے، دیکھیں یہ والا۔ اب یہاں سے آپ نے سائز کرنا ہے، بیک سائڈ والے مارجن پہ سائز نہیں کرنا، ایسے آپ نے بازو کو رکھنا ہے، یعنی کہ فرنٹ سائڈ جو ہوگی بازو کی بھی اور فرنٹ سائڈ بیک کے بھی، اس کے اوپر آپ نے چڑھا کے سائز کرنا ہے۔ آپ میری بات سمجھ لیں، دیکھیں ایسے ہم نے فرنٹ سائڈ والی جگہ سے ایسے بازو کو تھوڑا سا ہلکا سا کھینچ کے رکھنا ہے اور یہاں پر سائز کر لینا ہے، نشان لگا لینا ہے سلائی کے ساتھ۔ اب دوبارہ سے میں آپ کو بتا دوں، یہ دیکھیں فرنٹ والا حصہ جو ہے اس کو آگے بڑھا کے رکھیں گے، یعنی کہ ہماری سلائی یہاں پر آئے گی نا، اور ایسے سائز کریں گے، تو دیکھیں اس سائز سے ہم کٹ لگا دیں گے۔ اب یہاں پر ہم بازو کی مکمل فٹنگ کر لیں گے۔ تو یہ والا بازو لیں گے جس کی ہم نے گم سلائی میں سے سلائی لگائی ہے اندر سے، اس کی یہاں پر سلائی شروع کریں گے، یہاں پر ہم دھاگے کو پکا کریں گے ایسے، اور اس سلائی کو ہم مکمل کریں گے۔ ہم بازو کی پہلے فٹنگ لگا لیں گے، یہ دیکھیں یہ جو ہم نے کٹ لگایا ہے ابھی سائز کر کے، اس والے نشان پر ہم اس کو دیکھتے ہوئے ایسے اس کے سامنے ہم سلائی کو ختم کریں گے۔ تو اس طرح ہم نے یہ بازو کی فٹنگ لگا لی ہے، یہ دیکھیں۔ ابھی ہم کیا کریں گے، ابھی میں آپ کو بڑے ڈیٹیل سے اس کے سکھاؤں گی کہ بازو آپ نے کیسے جوڑنا ہے شرٹ کے ساتھ۔ یہ دیکھیں جو میں نے ابھی نشان لگایا ہے، اوپر چاک سے نشان لگایا ہے، بتایا ہے کہ یہاں پر ہماری سلائی آئے گی، یہ دیکھیں فرنٹ سائڈ ہے اور یہ والی بھی فرنٹ سائڈ ہے۔ اب یہاں پر کرنا کیا ہے، یہ جو مارجن ہے اس کو ایسے آپ نے 2 بار یا 3 بار فولڈ کر لینا ہے، یعنی کہ مارجن کو نیچے سے بالکل صاف ہونا چاہیے، صرف آپ نے سلائی تک مارجن جو ہے وہ فولڈ کرنا ہے تاکہ سلائی میں کوئی جھول نہ آئے۔ تو یہ جو شرٹ کا مارجن ہے اس کو بھی آپ نے فولڈ کرنا ہے۔ اب ہم بازو کس طرح اس کے ساتھ اٹیچ کریں گے، ایک طریقہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہاں پر آپ رکھیں گے ایسے، بالکل مارجن کے ساتھ مارجن نہیں ملانا، فرنٹ والی سائڈ پہ آپ نے 2 پوائنٹ آگے رکھ کے سلائی شروع کرنی ہے ایسے، اور شرٹ کا بھی مارجن ایسے فولڈ کرنا ہے۔ اب دوسرا طریقہ میں آپ کو پہلے بتاتی ہوں، پہلے ہم اس طریقے سے بازو لگائیں گے ایک، اور دوسرا طریقہ پھر جو ہے جو پہلے میں نے بتایا ہے وہ دوسرا بازو میں آپ کو لگا کے بتاؤں گی۔ پہلے کیا کرنا ہے، بازو کو ہم نے سیدھا کر لیا، دیکھیں سیدھا کرنے کے بعد اس طرح شرٹ میں سے گزار لیں گے ایسے۔ اب بازو سیدھا ہے اور شرٹ کی اندر والی سائڈ سیدھی ہے۔ اب یہاں پر دیکھیں
इस तरह आपने बाजू को रखना है। और ये वाला जो है, ये वाला जो जोड़ है देखें, ये फ्रंट वाली साइड की यानी कि आगे हो और कमीज़ का जोड़ हो वो बैक की तरफ जाए। अभी मैं ये सिलाई करके आपको वाज़िया बताऊंगी। ये देखिए, पहले आपने क्या करना है, मार्जिन को ऐसे फोल्ड कर लें। ये जो लोग सीखने वाले हैं उनके लिए सारी चीज़ें बता रही हूँ। देखिए, ग्लू स्टिक ले लें जिनसे मार्जिन कवर नहीं होता। एक बार फोल्ड करें, फिर दोबारा लगाएं, फिर इसको फोल्ड कर लें ऐसे सिलाई तक। बस सिलाई में चुनट नहीं आनी चाहिए। देखिए, सिलाई अंदर से साफ होनी चाहिए ऐसे। अब बाजू का जो मार्जिन है उसको भी हम इसी तरह करेंगे। इसको भी ग्लू स्टिक लगाएंगे और जिस तरफ मर्जी आप फोल्ड कर लें, चाहे बैक की तरफ कर लें चाहे इस तरफ कर रही है। देखिए, अंदर से साफ होना चाहिए। अब इस दोनों मार्जिन को फोल्ड करने के बाद ये देखिए, फ्रंट वाली साइड जो है यानी कि सिलाई के साथ सिलाई नहीं मिलानी, थोड़ा सा आपने यानी कि आगे पीछे करके बाजू का जोड़ जो होगा वो फ्रंट वाली साइड की आगे की तरफ बढ़ा हुआ होगा, तो जो कट होगा बाजू को वो तीरे के बराबर आनी चाहिए। अभी यहाँ पर हम सिलाई लगाएंगे, यहाँ से स्टार्ट करेंगे। शायद अगर आपको यहाँ से समझ नहीं आ रही, जब ये शर्ट सिल जाएगी फिर मैं आपको ये जोड़ दिखाऊंगी कि किस तरह ये जोड़ आने चाहिए। ये देख लें, ये जो कट है, ये तीरे वाली ये जो सिलाई है इसके बिल्कुल बराबर आना चाहिए। अगर ये आपका कट बराबर आ रहा है तो आपका जो कंधा है वो बिल्कुल परफेक्ट है। तो इसी तरह हम सिलाई को कंप्लीट करेंगे। दोनों कपड़े आपने बराबर रखने हैं। तो यहाँ पर देख रहे हैं, ये तीरे वाला जो मार्जिन है इसको आपने बैक साइड पे करना है। अब सिलाई को कंप्लीट करें। साथ साथ इसके धागे भी कट करें। अब ये वाला जो मार्जिन हमने ग्लू स्टिक लगाकर ऐसे मोड़ा था, इसको ऐसे ही रहने देना है। ये देख लें ऐसे। अब बाजू वाला मार्जिन जो है इसको भी हम ऐसे इसको मोड़ के ऐसे करेंगे और यहाँ पर आपने सिलाई के साथ सिलाई मिलाते हुए यहाँ पर धागे को कट करेंगे। तो अब हम बाजू को सीधा कर लेंगे। तो यहाँ पर देखें कितना परफेक्ट हमारा जो बाजू है वो गोल यानी कि गोल कंधा जो हमने शर्ट के साथ लगाया है। अभी हम इसको सीधा करके आपको दिखाएंगे दोनों बाजू को सिलाई करने के बाद। तो यहाँ पर देखिए, इसमें कोई चुनट वगैरह नहीं है। अभी हम दूसरा बाजू लेंगे, इसको मैंने सीधा रखा, इससे साइज़ किया ऐसे। साइज़ करने के बाद फिर हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। यहाँ पर देख लें, पहले सीधी तरफ सिलाई लगा रही हूँ। यहाँ पर भी हमने इसी तरह थोड़ा थोड़ा मार्जिन रखते हुए सिलाई लगानी है। फिर यहाँ पर मार्जिन को ऐसे नीट करेंगे, कम करेंगे ताकि हमारा दूसरी तरफ मार्जिन नज़र ना आए। फिर इसको उल्टा कर लेंगे ऐसे। ये देखिए, बाजू की उल्टी साइड है। तो यहाँ फिर इससे साइज़ करेंगे इसके बराबर। फिर हम इसकी फिटिंग लगाएंगे। तो यहाँ पर धागे को पक्का करेंगे ऐसे। फिर इसकी हम फिटिंग लगा लेंगे। जितनी पहले हमने सिलाई लगाई थी इतनी ही इसकी चौड़ाई भी रखते हुए सिलाई की, उतना इसका साइज़ रखते हुए मार्जिन का यहाँ पर सिलाई को कंप्लीट करेंगे। अब यहाँ पर क्या करना है, इसी तरह आपने फ्रंट साइड कमीज़ की लेनी है, फिर फ्रंट साइड बाजू की भी लेनी है। फिर इसी तरह आपने ऐसे रखते हुए, जैसे पहले मैंने साइज़ करना बताया है कि फ्रंट पल्ला जो है बाजू का इसके ऊपर रखते हुए आधा इंच यहाँ पर से यहाँ पे निशान लगाएंगे। यहाँ पर देखिए, हमने जो निशान लगाया है इसके सामने परफेक्ट है। अभी मैं आपको दूसरा तरीका बताऊंगी इसके साथ बाजू जोड़ने का। तो यहाँ पर मैंने बाजू को उल्टा नहीं किया, ये देख ले ऐसे इसके साथ हमने मार्जिन को मिला के रखा है। उसी तरह हमने फ्रंट वाली साइड पे थोड़ा सा मार्जिन को आगे बढ़ा के रखा है, यानी कि दोनों जोड़ जो हैं आपने बराबर नहीं रखने। फिर इसी तरह अभी हमने बाजू को सीधा नहीं किया, बाजू भी उल्टी है और शर्ट भी आपके सामने जैसे पड़ी थी इसी तरह उल्टी है और बाजू को हमने ऐसे रखा। ये तीरे की सिलाई जो है इसी तरह हम बैक साइड पे करेंगे और जो कट है बाजू का वो इसके दरमियान में आना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए, हमारा बाजू जो है परफेक्ट सिलाई में लगेगा इसके साथ। तो इसी तरह हम इसके साथ मार्जिन मिलाते जाएंगे, ये वाली सिलाई कंप्लीट करेंगे। पहले मैंने आपको तरीका बताया था कि बाजू को सीधा करके शर्ट के अंदर यानी कि बाजू को गुजार कर मैंने सिलाई लगानी बताई थी। अब दूसरा तरीका जो है, इसी तरह मैंने बाजू को उल्टा रहने दिया है और यहाँ पर देख लें मैंने अब यहाँ पर जो है इसका मार्जिन कैसे फोल्ड करना है, यहाँ पर गौर करें।
इसी तरह हमने एक दो बार जो मार्जिन है फोल्ड करके ऐसे रखना है और फिर बाजू वाला जो मार्जिन है उसको भी ऐसे हम हाथ के साथ ऐसे फोल्ड कर देंगे। तो यहाँ पर सिलाई ये देख लें, कोई इसमें झोल वगैरह नहीं है, बिल्कुल बराबर है। यहाँ पर सिलाई के साथ सिलाई मिलाते हुए जहाँ पर हमने स्टार्ट लिया था वहाँ पर हम सिलाई को ख़त्म करेंगे। तो यहाँ पर देख लें हमने दूसरा बाजू भी इसी तरह अटैच कर लिया है। ये देखें कोई इसमें झोल नहीं है। ये देखें हमने दूसरा बाजू भी अटैच कर लिया है। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ, ये देखिए हमने मुकम्मल शर्ट की सिलाई जो है यानी कि बाजू के साथ इसके जोड़ ली हैं, सिलाई कर ली है, बाजू की फिटिंग भी कर ली है। अभी हमने चौक और दामन पे पलटा लगाना है, उसके बाद हम इसका बैक गला बनाएंगे। तो यहाँ पर क्या करना है, पहले आपने साइज़ करना है जो हमने इसके हिप की साइज़ की यानी कि फ़िटिंग लगाई थी। तो यहाँ पर देख लें मार्जिन बड़ा है। अब मार्जिन को हमने नीट करना है, इसी तरह रख के हमने पलटा नहीं लगाना। तो यहाँ पर आपने जितना अपने दामन रखा है इसका साइज़ कर लें। तो मैंने यहाँ पे 22 इंच का दामन रखा है। तो यहाँ पर देखिए एक तरफ से आधा इंच का मार्जिन रखते हुए यानी कि आपने 22 इंच को चौक यानी कि दामन के दरमियान में रखना है। एक्स्ट्रा मार्जिन अगर ज़्यादा है तो आपने कटिंग कर देना है। तो मैं यहाँ पर देख लें एक्स्ट्रा मार्जिन इसका यानी कि आधा इंच से थोड़ा सा ज़्यादा है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगी, यहाँ पर निशान लगा लूँगी यानी कि हमारा परफेक्ट 22 इंच पे यहाँ पर दामन है। तो यहाँ पर निशान लगाऊँगी। फिर इस तरह हम चाक को पहले नीट कर लेंगे। यहाँ पर मैं आपको बता दूं फिटिंग के दौरान जो हमने हिप को साइज़ करके इधर सिलाई लगाई है, तो यहाँ पर देखिए इसका जो है मार्जिन थोड़ा ज़्यादा है। तो इस तरह हम इसको फोल्ड करते हुए इस तरह हमारा जो चौक है यहाँ पर तैयार होगा। तो अभी हम क्या करेंगे, इसका मार्जिन जो है हम बराबर करेंगे, नीट कर लेंगे। ऐसे आपने प्रेस करके या तो सीधा निशान लगा लेना है या स्केल रख के आपने सीधी यानी कि लाइन लगा लेनी है। मुझे इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, मैं ये आपको सिखाने के लिए सब कर रही हूँ। इस तरह ये देखिए सीधा हमारा चौक बनेगा। ऐसे इस लाइन पर आपने जो है पलटा लगाना है। तो यहाँ पर मैं एक्स्ट्रा मार्जिन को नीट करूँगी। ऐसे ही आपने टेढ़ा रख के जो है इसमें पलटा नहीं लगा देना, आपने मार्जिन को पहले बिल्कुल सीधा कर लेना है। तो चौक वाली जगह पे थोड़ा सा मार्जिन अगर फिटिंग के दौरान ज़्यादा हो जाता है तो आप इसको सीधा कटिंग कर लें। जो मैंने जिस तरह यहाँ पर देखे सीधा कटिंग कर लिया है, मार्जिन ज़्यादा था यहाँ पर। और यहाँ पर एक कट लगाना है, यहाँ पर हिप जहाँ पर बंद है उसके आपने 2 इंच ऊपर जाके कट लगाना है। ये ज़रूरी है, इसमें क्या होता है कि फ़िटिंग में जो है खिंचाव नहीं आता, क्योंकि हम शमूज़ लगाकर जब साग सिलाई कर लेते हैं तो यहाँ पर अगर हो सकता है कि खिंचाव थोड़ा सा आ जाए। तो इस तरह आपने ये जो हिप यहाँ पर बंद है इसके 2 इंच ऊपर जाके आपने एक कट लगा देना है, ताकि हमारा यहाँ पर बिल्कुल खिंचाव ना हो, परफेक्ट हमारे चाक जो हैं वो खड़े खड़े रहें। अब यहाँ पर क्या करना है, शमूज़ आपने किस तरीके से कटिंग करनी है यहाँ मैं आपको डिटेल से बताऊंगी कि शमूज़ को कैसे प्रेस करना है। तो ये देख लें इस तरीके से तार कपड़ा है और यहाँ पर जो कपड़ा जहाँ से बर ज़्यादा है इस तरह इसका बर होता है। तो यहाँ जो कन्नी सी पड़ी हुई है यहाँ से आप साइज़ करेंगे, यानी कि आप बार वाली साइड से कटिंग करें। 2 इंच का कपड़ा हमने कटिंग करना है चौड़ाई पर। इस तरह हम बड़ा सा कट लगाएंगे, कन्नी से आगे कटिंग करेंगे और इसको आपने कटिंग नहीं करना, फाड़ना है। फाड़ने से इसकी जो कन्नी है वो मजबूत हो जाती है, इसमें खिंचाव हो जाता है और बड़े अच्छे तरीके से जो है ये शमूज़ सिलाई होती है। इसी तरह हमने 3 पट्टियाँ कट करनी हैं। चौक और दामन पे हम फुल पलटा लगाएंगे, यानी कि एक ही पलटा हम इसी को घुमाएंगे चौक और दामन को। इस तरह हमने 3 पट्टियाँ कट करनी है लंबी, यानी कि जिस तरह शमूज़ का बड़ा बार होता है इससे आपने 3 पट्टियाँ कट कर लेनी है। तो यहाँ पर हम इसको सिंपल पानी का स्प्रे करते हुए इन तीनों पट्टियों को प्रेस करेंगे, क्योंकि फाड़ने के दौरान जो है इनकी जो है कन्नी वो मुड़ जाती है, खिंचाव आ जाता है। तो इसको हम इस तरह पानी लगाकर इसको प्रेस करेंगे। तो यहाँ पर शमूज़ की जो सीधी साइड है इस तरफ से आपने प्रेस करना है। जब भी हम शमूज़ को फाड़ते हैं तो सीधी तरफ इसका जो है यानी कि किनारी होती है वो उस तरफ मुड़ जाती है। तो आपने ये किनारी बिल्कुल प्रेस करके सीधी कर लेनी है, यानी कि जो इसमें धागे होंगे बेशक हाथ से आप निकाल लें धागों को। यहाँ पर कोई सलवट नहीं आनी चाहिए। आप देख रही हैं जैसे मैं प्रेस कर रही हूँ। तो यहाँ पर इसी तरह आपने सीधी तीनों पट्टियों को प्रेस कर लेना है। एक पट्टी जो है लंबी वो दोनों चौक पर आ जाती है एक साइड वाली पर, और एक पट्टी जो है वो दूसरी साइड पर आ जाती है आगे पीछे। फिर एक पट्टी जो होती है वो फ्रंट बैक दामन पे आती है। इस तरह हम तीनों पट्टियों को प्रेस करने के बाद इनके हम जोड़ लगाएंगे तीनों पट्टियों को। तो यहाँ पर आपने जो आप शमूज़ इस्तेमाल करी इसके साथ मैचिंग धागा लगाते हुए यहाँ पर देख ले कन्नी को छोड़कर थोड़ा सा आगे जहाँ पर बिल्कुल साफ़ कपड़ा है यहाँ पर हम दोनों को रखते हुए जोड़ लगाएंगे।
اب ہم نے تینوں پٹیاں جو ہیں وہ لمبی جوڑ لی ہیں. ہم نے ایک ہی لمبی جو ہے پٹی لمبی تیار کر لی. یہاں پر ہم نے جوڑ لگا کر اب ایکسٹرا مارجن کو ہم کٹنگ کریں گے. تھوڑا سا ہم نے مارجن چھوڑنا ہے ایسے. یہ والی جو کھچاؤ ہے کنی ساری دھاگے وہ کٹ کر دینے ہیں. اب اس طرح ہم اس کو نیل کے ساتھ رکھتے ہوئے ایسے اس کا جو مارجن ہے اس کو ایک سائڈ کر لیں گے. اب کیا کرنا ہے، دوبارہ ہم ان کو ایسے پانی لگاتے ہوئے اسپرے کرتے ہوئے اب ہم نے کیا کرنا ہے، ان کے جو مارجن ہے ہم نے ایک سائڈ سے فولڈ کرنا ہے. ایسے آدھا انچ کا مارجن رکھتے ہوئے اس طرح ہم شموز کو فولڈ کر لیں گے. ہم اس طرح سے مارجن اس کا پہلے بٹھا لیں گے تو پھر ہمارے جو شموز ہے بڑے اچھے طریقے سے اس کا ٹانکا جو ہے وہ لگے گا. بالکل کاٹن کی طرح بالکل یہ دیکھ لیں سیدھی ہوگی ہے، کوئی بھی اس میں کھچاؤ کوئی سلوٹ نہیں آئے گی. بڑی ہی پیاری اس پہ سلائی آئے گی. تو یہاں دیکھیں ایک سائڈ سے ساری میں نے شموز کو پریس کرنے کے بعد دوبارہ سمپل پانی سے سپرے کیا ہے. اب دوسری سائڈ سے بھی ہم پریس کریں گے کہ سلائی لگانے میں بڑی ہی آسانی ہو آپ کو. تو دونوں طرف سے آپ نے آدھا انچ کا مارجن جو ہے وہ فولڈ کر دینا ہے. آپ نے ایک پٹی لمبی تیار کر لینی ہے پریس کر کر. تو یہاں پر کیا کریں گے، چاک والی جگہ سے لینا ہے. یہاں پر دیکھ لیں یہ چاک ہے، یہاں سے ہم اس طرح چاک کو کھولیں گے اور یہاں پر ہم شموز رکھیں گے. کوئی سی بھی ایک سائڈ لے لیں. تو یہاں پر دیکھ لیں آپ نے سیدھی ایسے شموز رکھنی ہے، کوئی موڑنا نہیں ہے کیونکہ یہ تو اندر کی طرف چلا جائے گا. تو یہاں آپ نے سیدھی یہاں پہ شموز رکھنی ہے. اب یہاں پر جو ہے میچنگ دھاگا جو ہے پلٹے کے ساتھ ہے اور دوسرا جو ہے اسکن کلر کا دھاگا نیچے ہے شرٹ کے ساتھ کا. تو یہاں پر جو چاک بند ہے اس کی بالکل آپ نے جڑ کے ساتھ بالکل سلائی لگانی ہے. اور یہاں پر یہ دیکھیں جو میں نے استری کی کریز بنائی تھی اس کے اوپر سلائی ڈالنی ہے یہاں پر سیدھی. اور بالکل آپ نے کناری پہ بالکل سیدھی سلائی لگانی ہے. بالکل ایک باریک سی یعنی کہ جیسے ایک پینسل کا نشان ہوتا ہے اتنی آپ نے کناری باہر چھوڑنی ہے. تو یہاں پر ہم دیکھیں جتنی ہی آپ سیدھی سلائی لگائیں گے اتنی ہی آپ کی پائپنگ نما جو پلٹا ہے وہ باریک سا آپ کا باہر نظر آئے گا. تو یہاں پر دیکھ لیں یہ دامن ہے، دامن کا آدھا انچ کا نیچے مارجن چھوڑنا ہے. تو یہاں پر میں نے نشان لگا لیا. یہ دیکھیں اب آپ نے کیا کرنا ہے، سلائی کو بالکل آگے تک سلائی کرنی ہے، دھاگا نہیں توڑنا. تو یہاں پر دیکھ لیں اس طریقے سے آپ نے باریک سیدھی سلائی لگانی ہے. اب میں نے دھاگے کو نہیں دیکھیں کٹنگ کیا، اسی طرح سیدھی سلائی لگا کر ہم نے ٹانکا مشین سے باہر نکال لیا ہے. پھر ہم نے اس طرح اس پلٹے کو پلٹ لیا ہے. پلٹنے کے بعد یہاں پر ایسے پلٹے کو موڑیں گے اور پھر اسی طرح پیچھے سے جہاں پر جس سائز کی پیچھے سے سلائی لا رہے تھے اسی سائز کی ہم سلائی یہاں پر لگانا سٹارٹ کر دیں گے. یہ ہمارا دامن ہے. یہ دیکھ لیں پہلے ہم نے چاک سے سٹارٹ کیا، ہم نے کونا بنایا، ابھی یہ ہم دامن پہ سلائی لگا رہے ہیں. یہاں پر بھی آپ نے بڑی نفاست سے پلٹے پر جو سلائی لگائیں گے آپ پلٹیں گی. اگر آپ سلائی کو ٹیڑھا کریں گے کہیں سے زیادہ کہیں سے کم تو جب پلٹا سیدھا کریں گی تو آپ کی کنارے بھی اسی طرح نکلے گی. تو یہاں پر دیکھ لیں میں نے سلائی کو نیچے نہیں اتارا، ویسے ہی مشین کو اٹھایا ہے، کپڑے کو باہر نکالا ہے. تو یہاں پر دیکھ لیں کتنا زبردست اس طریقے سے خود ہی اس کا کنارہ دیکھیں بن گیا. میں نے اس کو کوئی پریس نہیں کیا. دھاگے کوٹنگ نہیں کرنا، سلائی کے دوران دھاگے کو ہم کپڑے کے اندر چھپا دیں گے. یہاں اسی طرح پھر ہم نے اس کا جو ہے سیدھا کر دیا ہے پلٹا اور دوبارہ ہم چوک کی طرف آ گئے ہیں. دوبارہ یہاں پر دیکھیں ایسے آپ نے فولڈ کیا اور اسی کے ساتھ فولڈ کرنے سے اس کا جو کونا ہے بڑے اچھے طریقے سے خود بخود یہ بن جاتا ہے. اب یہاں پر دھاگے کو ہٹاتے ہوئے اسی طرح بڑے نفاست سے سلائی چلائیں گے. جو سلائی ہم نے پہلے شروع کی ہے شروع اور آخر تک ہم نے یہی سائز رکھنا ہے سلائی کا. تو ہم نے ایک چاک سے شروع کیا ہے، اب ہم نے دامن پہ لگا لیا ہے پلٹا اور دوسری چاک پہ آ گئے ہیں. پھر ہم دوسری طرف شروع کریں گے اور ایک ہی پٹی کو ہم دونوں چاکوں پہ اسی طرح گھما کر دامن پہ بھی لگا کر ختم کریں گے. ابھی ہم نے ایک پلے پہ یہ یعنی کہ پلٹا لگایا ہے، ایک چاک سے شروع کی ہے پھر دامن پہ اور پھر دوسری چاک پہ. تو یہاں پر دیکھ لیں چاک بھی سلائی کے ساتھ بالکل جڑ میں یہاں پر اسی کپڑے یعنی کہ نیچے والے کپڑے پہ سلائی آنی چاہیے. یہ دیکھ لیں اب آپ نے تقریباً 1.5 انچ کی دوری پر جہاں پر ہمارے ہپ بند ہے وہاں پر 1.5 انچ کی آگے دوری پر ہم نے پلٹے کو کٹنگ کر دی ہے ایسے. اور یہاں پر ہم سلائی کو نیچے اتاریں گے اور ایسے دھاگے کو کٹ کریں گے. اب دوسری طرف لیں گے ایسے اور یہاں پر اسی طرح پلٹے کو اس کے ساتھ رکھیں گے سیدھا
اور بالکل ایسے چوک کی جڑ میں ایسے سلائی لگائیں گے اور پھر اسی طرح مارجن کو سیدھا رکھتے ہوئے ایسے سلائی لگائیں گے۔ پلیز اگر آپ چینل پر نیو ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ تو یہاں پر دیکھ لیں ہم نے چوک سے شروع کیا اور اسی طرح ہم یہاں پر یہ سلائی بھی ایسے اس کو مشین کے نیچے سے نکالیں گے۔ اب یہاں پر کرنا کیا ہے، جن کو مسئلہ ہوتا ہے کہ چاک جو ہیں بڑے چھوٹے ہو جاتے ہیں، ایک گھیرا بڑا ہو جاتا ہے، فرق آ جاتا ہے، اس طرح ہم نے چوک سے پکڑا اور یہ جو ہمارا تیار ہو گیا ہے دامن، اور اس سے چاک کا سائز کر لیے، دیکھ لیں ایسے۔ اب یہاں پہ جو ایکسٹرا کپڑا بچے گا اس کو ایسے ہم فولڈ کر لیں گے، یہاں پر بے شک نشان لگا لیں۔ اب اس طرح پلٹے کو سیٹ کرتے ہوئے یہاں پر جتنا ہم نے سائز کیا ہے، جو کپڑا بچا ہے، اب یہاں پہ اس طرح فولڈ کر لیں گے۔ تو یہ دیکھ لیں ہمارے چاک کا جو سائز ہے بالکل دونوں یہ برابر ہوں گے، ایک پوائنٹ کا بھی فرق نہیں ہوگا۔ تو اسی طرح آپ نے دامن کو بھی ناپ لینا ہے۔ یہ جو ہم دامن کی سلائی آگے نیچے اتاریں گے تو پھر ہم پیچھے سے دونوں دامن کو پکڑتے ہوئے سائز کر لیں گے، جو بچے گا پھر ہم اسی کو آگے فولڈ کر دیں گے۔ تو یہاں پر نہ آپ کے چاک میں فرق آئے گا اور نہ ہی دامن میں کوئی فرق آئے گا۔ اب یہاں پر اس سائیڈ والی بھی آپ کو بتا دیتی ہوں کہ اس والی چاک کو بھی آپ نے ایسے پکڑنا ہے اور ایسے اس کو ناپتے ہوئے دیکھیں، چاک والی جگہ سے ایسے پکڑیں گے اور اس طرح سائز کر لیں۔ اب یہ اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ ایک کپڑا آپ کا نارمل ہے اور ایک کپڑے پہ شموز لگ چکی ہے، تو سلائی کے دوران ہلکا سا فرق تو آتا ہے، تھوڑا سا کھچاؤ ہو جاتا ہے، یعنی کہ آدھا پوائنٹ کا یعنی کہ کر لیں۔ آپ نے تھوڑا سا فرق اس میں رکھ لینا ہے، یہ نہیں کہ آپ نے اس کو بالکل برابر کر دینا ہے، اس سے کم کرنا ہے۔ تو یہاں دیکھ لیں کٹنگ کے دوران بھی میں نے بارڈر کو بالکل سیدھا کیا تھا، تو یہاں پر دیکھ لیں سیدھی بالکل بارڈر اس کی سیدھے آ رہی ہے۔ دیکھیں یہ دامن جو ہمارا تیار ہو چکا ہے، اس کے ساتھ ایسے رکھتے ہوئے سائز کر لیں گے۔ یہ دیکھیں جو بچے گا ہم اس کو دوبارہ فولڈ کر لیں گے۔ تو یہاں پر آپ دیکھ چکے ہیں ہم نے چاروں طرف سے چاک اور دامن کو سائز کر کے ان کے کونے فولڈ کیے ہیں۔ تو یہاں پر دیکھیں کوئی اس کا فرق نہیں آئے گا، سلائی کے بعد میں آپ کو دکھاؤں گی۔ تو ابھی یہاں پر کیا کرنا ہے، جو ہمارا یہ پلٹا ہے وہ لگے گا، اس کو سیدھا جو کر کے ہم نے سلائی لگانی ہے، وہ سلائی آپ نے ضرور دیکھنی ہے کہ وہ کس طرح لگاتے ہیں۔ تو پہلے جو ہم نے یہ سلائی مکمل کرنی ہے، اس کے بعد ہم اس کو پریس کریں گے۔ تو اسی طرح یہ دیکھیں یہاں پر ہم نے بالکل اس کی چوک کے جڑ میں ایسے سیدھی سلائی لانی ہے، ایسے۔ اب اس سلائی کو کمپلیٹ کرنے کے بعد ایکسٹرا کپڑے کی کٹنگ کریں گے، دھاگے کی کٹنگ کریں گے، پھر پلٹے کو فولڈ کرتے ہوئے پریس کریں گے۔ تو یہاں پر دیکھیں اس کو میں نے پریس کیا، بس میں نے سمپل اس کو پریس کر لیا۔ یہ دیکھ لیں کتنا سیدھا ہے، یہاں پر جیسے ہم نے کاٹن کا کپڑا لگایا ہے، شموز کا کپڑا یہاں پر بالکل نہیں لگ رہا، دیکھیں بالکل سیدھا۔ اب سلائی کس طرح لگانی ہے، یہاں پر کیا کرنا ہے، یہاں پر پلٹے کی طرف سے یعنی کہ میچنگ دھاگا ہے اور نیچے جو ہے دھاگا وہ شرٹ کے ساتھ میچنگ دھاگا ہے۔ تو یہاں پر ہم نے سلائی سٹارٹ کرنی ہے جہاں سے ہمارا بارڈر شروع ہوتا ہے، کیونکہ میں نے آپ کو پہلے بتایا ہے کہ میں نے سلائی لگانی ہے، ترپائی نہیں لگانی۔ سلائی اس کے ساتھ دب کے آتی ہے، جب پریس کرتے ہیں تو بھی بڑی اچھی لگتی ہے، یعنی کہ بالکل پلٹا جو ہے اٹھا ہوا نہیں رہتا۔ تو اب جو یعنی کہ پروفیشنل سلائی کس طرح ہوتی ہے، یہاں پر میں نے بارڈر کے ساتھ سے سلائی شروع کی ہے۔ اب کیا کرنا ہے، جہاں پہ چاک ہمارے جو ہوتے ہیں ختم ہوتے ہیں سلائی والے، اس کے سامنے آپ نے سلائی روکنی ہے۔ یہاں پر کیا کرنا ہے، آپ کے چاک نہیں پھٹیں گے، یہاں پر آپ نے چاک والی جگہ پہ تھوڑا سا آپ نے ٹانکا 2-3 بار چلا کے پکا کرنا ہے، اس سے نہ تو آپ کو الگ کپڑا لگانا پڑے گا اور نہ ہی آپ کے چاک پھٹیں گے، اس سے چاک آپ کے بالکل برابر کھڑے رہیں گے۔ اب اسی طرح اسی کے سامنے آپ نے سلائی کو ایسے دوسری طرف لانا ہے۔ اب میں آپ کو سیدھا کر کے دکھاؤں گی، بڑے ہی خوبصورت اس طرح سلائی سے چاک بنیں گے۔ اب یہ سلائی جو ہے ہم یہاں پر کمپلیٹ کریں گے جہاں پر ہماری شرٹ کا کلر ہے۔ اب یہاں پر ہلکا سا پکا کریں گے، دھاگا بڑی نفاست سے آپ نے بیک سلائی میں تھوڑا سا لا کر 1-2 یعنی کہ دانے پیچھے کر کے آپ نے پکا کرنا ہے۔ تو یہاں پر دیکھ لیں یہ چاک ہمارے زبردست سے دیکھیں بالکل سیدھے بنے ہیں، اور سلائی ہم نے یہ دیکھ لیں
اس کا جو کپڑا ہے اس کے ساتھ میچنگ دھاگا لگایا ہے۔ دوسری طرف سے بھی ہم اسی طرح کریں گے۔ پہلے ہم دیکھ لیں گے کپڑے کے یعنی کہ پلٹے کو دیکھ لیں گے کہیں سے کھچاؤ تو نہیں آ رہا، یہ دیکھ لیں جتنا کپڑا پیچھے جانا ہے اتنا پیچھے جائے گا، اور جہاں پر اسی طرح ہم یہاں پر رکھتے ہوئے ہم سلائی کو کمپلیٹ کریں گے۔ پروفیشنل سلائی یہی ہوتی ہے کہ ہم یہاں پر دیکھیں جہاں پر ہمارا میچنگ دھاگا لگے گا وہاں پر ہم میچنگ دھاگا لگائیں گے۔ اب یہ والا ٹانکا بھی بالکل آپ نے چوک جہاں پر کھلے چوک ہیں وہاں اس کے سامنے کھڑا کرنا ہے ایسے، اور پھر سیدھا ایسے ٹانکا کھڑا کرنا ہے کہ بالکل سیدھا یہاں پر چاک جو ہیں چاک جہاں کھلتے ہیں وہاں پر بالکل اس کے اوپر جیسے ٹانکا ہے، اور 2 بار آپ نے پکا کرنا ہے اس کو، اور پھر اسی طرح بالکل سیدھا آپ نے لے کر آگے آنا ہے ایسے۔ یہ جو 2-3 ٹانکے ہوں گے نا چاک پہ لگیں گے، اس سے آپ کی شرٹ نہیں پھٹے گی۔ اب اسی طرح ہم نے یہاں پر لا کر تھوڑا سا ہم اس کو بیک کریں گے اور یہاں پر ہم دھاگے کو کٹ کریں گے، اور بیک سے بھی ہم اچھے طریقے سے دھاگا نیٹ کر لیں گے۔ اب کرنا کیا ہے، جو ہمارا بارڈر کا کلر زیادہ ہے اس کلر کا ہم نے نیچے دھاگا لگا لیا ہے، ہم نے نیچے گرین دھاگا لگا لیا ہے، یعنی کہ یہ ہمارے بارڈر جو ہیں دونوں ڈارک ہیں تو نیچے سارا گرین ہے۔ اب یہاں سے پھر ہم سٹارٹ کریں گے ایسے، اور یہ جو چوک یعنی کہ کارنر والے جو ہم نے دھاگے چھوڑے تھے کونا بناتے ہوئے وہ دھاگے کٹنگ نہیں کرنے، جب اس کو کٹنگ کریں گے تو دھاگے جو ہیں ان کے سرے باہر نکلیں گے، وہ بالکل کور نہیں ہوگے۔ آپ نے بس دھاگے کو اس کے اندر کور کر دینا ہے، چھپا دینا، کٹنگ نہیں کرنا۔ تو یہاں پر دیکھیں ہم نے کونے کو بالکل سیٹ نہیں کیا، ہماری سلائی اور پریسنگ میں کونا بالکل خود بخود اچھے طریقے سے یہ تیار ہو گیا تھا۔ اب یہاں پر ہم نے دامن پہ سلائی لگا لینی ہے۔ جتنی صفائی سے یہ پلٹا شموز کا لگ رہا ہے اتنی صفائی سے آپ جو ریڈی میڈ پائپنگ ہوتی ہے وہ بھی نہیں لگا سکتے ہوں گے۔ تو یہاں پر دیکھیں اسی طرح ہم نے یہاں پر اس کونے کے اوپر کھڑی کی اور اس طرح اس کے اوپر سلائی لگائی، پھر ہم اسی سلائی کے اوپر بیک آئیں گے ایسے۔ سلائی کے اوپر سلائی نہیں چڑھانی، بالکل آپ نے سلائی کے ساتھ سلائی جوڑ کے لگانی ہے، اگر اوپر چڑھائیں گے تو کھچاؤ آتا ہے۔ تو یہاں پر سلائی کو بالکل اوپر لاتے ہوئے اس کی سلائی ختم کرنی ہے، پھر ہم دھاگوں کو نیٹ کر لیں گے۔ اب دوسری طرف سے بھی میں آپ کو دکھاؤں گی، یہ دیکھ لیں اب ہم نے میچنگ دھاگا لگایا ہے اور کتنی پیاری سلائی ہے۔ یہاں پر ہم نے ابھی کپڑے کو پریس نہیں کیا، یہاں پر دیکھ لیں خود اس میں کوئی چھول نہیں ہے۔ تو دوسری طرف سے بھی دامن میں ہم نے ایسی سلائی لگانی ہے، اسی سلائی کے اوپر جوڑتے ہوئے ہم سلائی کو شروع کریں گے، اور اسی طرح یہاں پر سلائی لگا کر ایسے کونے کو کمپلیٹ کریں گے۔ تو یہاں پر دیکھ لیں کونا ہمارا کتنا نوکدار کھڑا کھڑا اس کا کونا جو ہے وہ بنا ہے۔ اس کے بعد ہم شرٹ کا بیک گلا بنائیں گے، وہ بھی میں آپ کو بڑا زبردست طریقہ بتاؤں گی۔ یہاں پر تھوڑا سا دھاگا جو باہر ہے ہم اس کو کٹنگ کریں گے، اور دوسرا دھاگا ہم جو کپڑے کے اندر دے دیں گے۔ تو یہ دھاگا جو ہے اس کو ہم برابر میں کٹنگ نہیں کریں گے، سوئی سے ہم اس دھاگے کو اندر کور کریں گے۔ تو جو ہم نے دیکھیں چاروں کونوں پر دھاگے تھے وہ سارے ہم نے اندر کور کر دیا، آپ کو کہیں سے بھی وہ نظر نہیں آئیں گے۔ اب اس سلائی کے اوپر لا کر ہم نے اس سلائی کو ختم کیا، اب دھاگے کو ہم دونوں طرف سے کٹ کریں گے، نیٹ کر لیں گے۔ اب کیا کرنا ہے کہ ہماری جو شرٹ کی سلائی ہے وہ بالکل کمپلیٹ ہو گئی ہے، ابھی ہم بیک گلا بنائیں گے۔ تو یہ دیکھ لیں دامن کی سلائی اور کونوں کی سلائی، یہ دیکھ لیں ابھی میں نے شرٹ کو پریس نہیں کیا، کتنی نیٹ ہے۔ اب ہم اس کو دبا کے جب پریس کریں گے تو بہت ہی اچھے طریقے سے یہ نیٹ ہو جائے گی۔ تو یہاں پر دیکھ لیں یہ شرٹ کا گلا دیکھ لیں، ہم نے پوری شرٹ کو سلائی کر لیا ہے، اور یہاں پر میں آپ کو بتا دیتی ہوں سائز جو ہم نے گلے کا پھیلاؤ رکھا ہوا ہے 3.5 انچ پہ ہم نے گلے کے پھیلاؤ رکھ کے کٹنگ کی تھی۔ اب اس کو ہم ڈبل کر لیں گے ایسے،
यानी कि ये जो गला फ्रंट वाला गला है इसके जो जोड़ हैं दोनों मिला देंगे। सबसे आसान तरीका जो मैं यूज़ करती हूँ, मैं ऐसे रखती हूँ, हाथ को ऐसे रखते हुए एक निशान लगा देती हूँ, कोई मैं इसका साइज़ नहीं करती। अब यहाँ पर मैं आपको साइज़ करके बता दे, देखिए परफेक्ट ये 3 इंच आ रहा है। बस आपने करना क्या है, आपने इसी हाथ का साइज़ ऐसे रखना है, ऐसे, ये देख लें आपके सामने मैंने रखा और इसके बाद मैंने यहाँ पर कपड़े के बराबर रखते हुए निशान लगा दिया है। इसके बाद मैंने आपको साइज़ करके बता दिया है कि परफेक्ट जो है 3 इंच। इसके बाद मैं इसकी गुलाई कर देती हूँ, बस सिंपल सा तरीका है। अब यहाँ पर क्या करना है, निशान लगा के बता देती हूँ, आधा इंच की दूरी पर निशान लगा के इस निशान को इसके साथ ऐसे मिला देना है। इतना आसान तरीका आपको किसी ने नहीं बताया होगा। ये देखें, फिर हम इसकी कटिंग कर देंगे ऐसे। यहाँ पर देख लें परफेक्ट कटिंग, ये देखें गोल गले की, जैसे लगता है कि हमने इसको मार्किंग करके कटिंग किया। ये देख लें परफेक्ट कटिंग, मैंने एक ही बार हाथ रख के इसकी कटिंग कर दी है, देख लें। अब कपड़ा किस तरह कट करना है, आपने कपड़ा लेना है, चौकोर कपड़ा लेना है, उसको आपने ट्रायंगल की शेप में प्रेस करना है। ये देख लें, ये कपड़ा है मेरे पास। अब इसका आपको साइज़ बताती हूँ, इस तरीके से आपने प्रेस करना है। प्रेस लाजमी करना है ट्रायंगल की शेप में, और कपड़े की लंबाई दोनों तरफ से 9 इंच होनी चाहिए। जिस साइज़ पे मैंने गला कटिंग किया है, यानी कि गले का फैलाव था 3.5 इंच और गले की गहराई मैंने आपके सामने 3 इंच रख के कटिंग की है, और 9 इंच का कपड़ा जो है इस पर परफेक्ट लगता है। अगर इससे ज़्यादा है तो फिर यहाँ पर आप 9.5 कर लें, इससे ज़्यादा तो ज़्यादा हो जाएगा। तो यहाँ पर 1 इंच की चौड़ाई पर इस पट्टी, रेप पट्टी को हम कट करेंगे। कपड़े को ऐसे हमने डबल रखा है, देख लें। अब यहाँ पर इतनी दूरी पर कट करेंगे, ज़्यादा कटिंग नहीं करना वरना कपड़ा छोटा हो जाएगा। अब यहाँ से हमने कट लगा दिया, तो देखिए कितनी आसानी के साथ हमारी गले की रेबी पट्टी जो है वो कटिंग हो गई है। अब लगाने का सबसे आसान तरीका क्या है, या तो आपके सेंटर वाले कट से मिला दें, और या तो आप यहाँ पर रख लें तो भी कोई मसला नहीं है। यहाँ पर मैं आपको फोल्ड करके इसलिए दिखा रही हूँ कि आपने बैक वाली सिलाई जो है फ्रंट वाली शर्ट के ऊपर नहीं चढ़ानी, बिल्कुल इसकी जड़ में लगानी है सिलाई, इसके साथ रख के ऐसे। यानी कि जो पट्टी है बाहर की तरफ जो है तैयार, उसका आधा इंच का मार्जिन होना चाहिए। यानी कि पट्टी की चौड़ाई है जो हमारे गले में फोल्ड होगी वो आधा इंच बाहर की तरफ से होनी चाहिए। तो यहाँ पर भी ऐसे सिलाई जो है इसके साथ जड़ में सिलाई रख के लगानी है। अब यहाँ पर इस मार्जिन को ऐसे कटिंग कर देंगे। यहाँ पर देखें बड़े आराम से हमारी जो पट्टी है वो लग चुकी है, यानी कि कम या ज़्यादा नहीं हुई। अब इस मार्जिन को आपने ज़रूर कटिंग करना है, 1 पॉइंट का छोड़ना है, ताकि हम जो गला सीधा करेंगे तो उसका मार्जिन जो है पट्टी के नीचे नज़र ना आए। यहाँ पर 1-1 इंच के फासले पर कट लगाएंगे। कट इतने लगाने हैं कि आपकी सिलाई का धागा ना कटे, बाकी आपने कपड़े की कटिंग कर देनी है। कुछ भी नहीं करना, शर्ट को ऐसे ही रहने देना है। साथ साथ आपने सारे धागे नीट करने हैं। फिर आपने ऐसे इस पट्टी को बाहर की तरफ फोल्ड करना है, और मार्जिन भी इसी तरह एक ही तरफ नीचे होगा। जैसे पट्टी बाहर की तरफ है, मार्जिन भी बाहर की तरफ होगा, और पट्टी आपने बिल्कुल पट्टी के ऊपर सिलाई लगानी है एक किनारी पर ऐसे। ये बड़ा प्रोफेशनल तरीका है। इस तरीके से सिलाई लगाने के बाद फिर हम क्या करेंगे, यहाँ पर फिर धागों को कट करेंगे और इसी तरह शर्ट को रहने देंगे। फिर ऐसे हमने तीरे वाली जो सिलाई होगी वो बैक तरफ करेंगे और इस पट्टी को मोड़ देंगे। इस पट्टी को मोड़ने के बाद यहाँ से हम स्टार्ट लेंगे, और इस तरह हम पट्टी को फोल्ड करते हुए गुलाई की शेप में रखते हुए यहाँ पर किनारी पर सिलाई लगा देनी है। चाहें तो तुरपाई कर लें, फिर वही बात आ जाती है कि सिलाई बड़ी अच्छी लगती है दब के यहाँ पर। और इस तरह फोल्ड करने के बाद देख लें मार्जिन को आपने बैक साइड पे रखना है। तो यहाँ पर देख लें इसकी सिलाई बिल्कुल फ्रंट गले के बराबर आ रही है। तो इसी तरह आपने सिलाई ऐसे नीचे उतार लेनी है। तो यहाँ पर धागे को कट करेंगे। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ, मैंने प्रेस नहीं किया, इसमें देख लें कोई जोड़ नहीं है, कोई इसमें सलवट नहीं है। तो बैक तरफ से भी देख लें। अभी मैं आपको शर्ट की पूरी सिलाई दिखाती हूँ। तो यहाँ पर देखें, ये बाजू देखें पहले आप, इसमें कितनी प्यारी जो इसकी शेप बनी है, कोई इसमें सलवट नहीं है। तो यहाँ पर इसका मार्जिन खोलने के लिए पहले ऐसे प्रेस करना है। तो यहाँ पर देख लें, अभी मैं आपको गुम सिलाई में जो बाजू बनाए हैं ये देखें, ये मुझे बड़े अच्छे लगते हैं। इसका मार्जिन जो है वो कवर हो जाता है। तो अभी यहाँ पर मैं आपको कंधे की फिटिंग दिखा दूँ। ये देखिए कंधा जो हमने लगाया है कितना ज़बरदस्त है, इसमें कोई झोल नहीं है। तो यहाँ पर इसको हल्का हल्का मैं प्रेस कर रही हूँ। तो मैंने इसको सही से प्रेस भी नहीं किया, बल्कि अभी इसकी शर्ट की सिलाई देखें कितने अच्छे तरीके से बैठी हुई है सिलाई इसकी।
تو یہاں پر دیکھیں یہ بیک گلا ہے، اس کی شیپ چیک کریں، جو میں نے آپ کو طریقہ بتایا ہے کتنا زبردست طریقہ ہے، آپ آنکھیں بند کر کے اس طریقے سے آپ کٹنگ کر سکتے ہیں۔ یہاں پر جو میں نے بازو لگایا تھا، میں نے بتایا تھا کہ فرنٹ کی طرف سے ہم نے 2 پوائنٹ آگے رکھ کے لگانا ہے، یہ فٹنگ کی سلائی کے ساتھ نہیں لگانا، اور آپ کا جو بازو کا یعنی کہ برابر کٹ ہے وہ تیرے میں آنا چاہیے۔ تو یہ دیکھیں ابھی یہاں پر میں آپ کو فٹنگ دکھاتی ہوں، یہ دیکھ لیں فٹنگ اس کی کتنی زبردست ہے۔ کچھ بہنیں مجھے کمنٹس کر کے پوچھتی ہیں کہ ہمارے جو چاک ہے اس کا کونا باہر نکلتا، تو یہاں پر دیکھیں یہ چاک جب پہنیں گی تو اسی طرح چاک جو ہیں وہ جڑ کے آئیں گے، یہ دیکھیں زبردست اس کے چاک بنے ہیں۔ اس کے بعد میں آپ کو چاک جو ہے برابر کر کے دکھاتی ہوں۔ کچھ بہنوں کو مسئلہ ہوتا ہے کہ ہمارے جو چاک ہیں یعنی کہ اس کا کپڑا جو ہے فرنٹ بیک کہیں سے فرق آ جاتا ہے، چھوٹا بڑا ہو جاتا ہے، تو میں نے آپ کو طریقہ بتا دیا ہے۔ ابھی یہاں پہ دیکھیں میں نے اس کو ہلکا ہلکا پریس کیا ہے، کوئی اس پر میں نے پانی وغیرہ نہیں لگایا، تو پھر بھی اس کی نیٹنس چیک کریں، شرٹ کی کیا چیز بنی ہے۔ دیکھیں یہاں پہ دیکھیں اس کی پلٹا کتنا زبردست شموز کا پلٹا اس کے ساتھ لگا ہے۔ ابھی میں آپ کو چاک دکھا دی، یہ دیکھ لیں یہاں پر برابر ہے، اور یہاں پر بھی دیکھ لیں اس کا کوئی 1 پوائنٹ کا بھی فرق نہیں ہے دامن میں، یہ دیکھیں چاک میں کوئی فرق نہیں ہے، کتنے زبردست اس کے چاک بنے ہیں۔ دامن میں بھی کوئی فرق نہیں ہے، دیکھ لیں دامن بھی، تو یہاں پر بھی دیکھیں اس کا دامن بھی برابر ہے۔ یہاں پہ اندر سے دیکھیں میں اس کو ہلکا ہلکا پریس کر رہی ہوں، آپ کو دکھا رہی ہوں کہ ایسے بھی آپ نے پریس کرنا ہے۔ اگر تو اس کو ہم پانی لگا کے پریس کریں گے تو یہ کتنا نیٹ اور کتنا زبردست لگے گا۔ اب یہاں پر دیکھیں اس چاک سے بھی میں آپ کو دکھا دیتی ہوں کہ اس میں بھی کوئی فرق نہیں ہے۔ تو پیوری شرٹ کی میں آپ کو یہاں پہ سلائی دکھا رہی ہوں۔ اب واقعی آپ مجھے کمنٹس کر کے بتانا کہ کیا چیز بنی ہے، یہ دیکھیں۔ اب دوسری طرف سے بھی میں اس کی فٹنگ دکھاتی ہوں۔ یہ چاک دیکھ لیں، چاک کی پٹی، اب یہ دیکھ لیں یہ والی فٹنگ اس سائڈ سے دیکھ لیں۔ تو میں نے آپ کو سائز بھی بتا دیا، ابھی جس سائز پہ یہ شرٹ بنی ہے نا بالکل پرفیکٹ، آپ بے شک سائز کر کے جب ایسے آپ شرٹ بنائیں گی نا میرے طریقے سے، تو آپ سائز کر کے دیکھ لیجئے، کوئی اس میں فرق نہیں آئے گا۔ تو ابھی اس ویڈیو میں مجھے آپ نے کمنٹس کر کے بتانا ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ میں پوری امید کے ساتھ کہتی ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی۔ آپ نے مجھے کمنٹس کرنا ہے اور بتانا ہے کہ ویڈیو کیسی لگی ہے۔